बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज की हमारी ये वीडियो 5वीं क्लास की किताब इब्तिदाई उर्दू का सबक नंबर 14 लेसन नंबर 14 आइए लुग़त देखें। तो इसका टॉपिक है आइए लुग़त देखें। तो मैंने पिछली वीडियो में बता दिया था आप लोगों को कि लुग़त के मायने डिक्शनरी के होते हैं, जिसमें अल्फाजों के मीनिंग लिखे होते हैं, अल्फाजों के मायने लिखे होते हैं, बहुत सारे अल्फाज होते हैं। तो ये वाले सबक की मैंने रीडिंग जो है पिछली इसके पहले वीडियो बनाई थी, इस वीडियो में कर दी थी और चैप्टर एक्सप्लेन भी कर दिया था। तो आज हम लोग जो है आगे तक चलते हैं, मश्क की तरफ हम बढ़ेंगे। तो लुग़त देखने का पूरा रूल भी हमने जो है पढ़ लिया था पिछली वीडियो में, तो आप लोग वो वीडियो भी प्लीज़ जाकर वो देख लेंगे अच्छी तरह से। अब देखिए यहाँ पर हमने जो है मश्क यानी कि अल्फाज मायने, ये लफ्ज़ और मायने ये भी कर लिए थे। तो हमारी यहाँ पर अब ये मैं आपको बता दे रही हूँ उस चैप्टर से मुताल्लिक है जो गौर करने की बात है, यानी हमें याद रखने वाली बात है। पूरे सबक का मैंने रीडिंग तो करके समझा दिया था, आज ये सुन लीजिए। मुताल्ले के दौरान बाज़ ऐसे अल्फाज नए अल्फाज सामने आते हैं जिनके मानी हमें मालूम नहीं होते। यानी कभी कभी हम कितना मुताल्ला यानी पढ़ते हैं, रीडिंग करते हैं, तो कुछ अल्फाज ऐसे आ जाते हैं जिनके हमें मीनिंग या मानी मालूम नहीं होते। ऐसी किताब जिसमें कई ज़बान के अल्फाज और इनके मानी दर्ज हों से लुग़त कहते हैं। यानी उस वाली किताब जिसमें जो अल्फाज के मायने होते हैं उनको लुग़त कहते हैं। लुग़त से हम किसी नए लफ्ज़ के मायने मालूम कर सकते हैं। इस सबक में बताया गया है कि लुग़त में नए अल्फाज कैसे तलाश किए जाएं ताकि हमें इनके मायने मालूम हो सके। यानी इस सबक को आप देख लीजिएगा, मेरी पिछली वाली जो वीडियो है तो उसमें मैंने बता दिया है कि नए अल्फाज हम किस तरह ढूंढ सकते हैं, कौन सा रूल है ढूंढने का, कुछ उसूल होते हैं। आप लोग प्लीज़ वो ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोगों को भी लुग़त यानी कि डिक्शनरी देखने में आसानी हो सकेगी, ताकि आपको किसी भी नए लफ्ज़ के मानी ढूंढने में मुश्किल पेश ना आए और वो आसानी से मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा शुरू होता है सोचिए, बताइए और लिखिए। तो यहाँ पर हमारे जो है 4 सवालात हैं, इसके जवाबात मैंने आप लोगों के लिए रेडी कर दिए। देखिए पहला सवाल है, उस्ताद ने फैयाज को किस बात की मुबारकबाद दी। तो आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि उस्ताद जो है फैयाज को मुबारकबाद दे रहे हैं। तो किस बात की मुबारकबाद दे रहे हैं ये मैं आपको बता रही हूँ। देखिए मैंने ये भी आप लोगों के लिए रेडी कर दी थी। ये देखिए जवाब है, फैयाज ने उर्दू मजमून में सबसे ज़्यादा नंबर हासिल किए थे, इसे इनाम में बहुत सी किताबें मिली थी, इसलिए उस्ताद ने फैयाज को मुबारकबाद दी। दूसरा सवाल है, आपकी दरसी किताब के हर सबक के बाद जो अल्फाज और मानी दिए गए हैं इनमें और लुग़त में क्या फ़र्क है। हमारी दरसी किताब में सिर्फ सबक के ही अल्फाज के मानी दिए हुए होते हैं। दरसी किताबें ना जो सिलेबस की किताबें होती हैं उनको कह रहे हैं, तो वो सबक के मानी होते हैं ना। इसके बरक्स लुग़त में बोलचाल के तकरीबन सभी अल्फाज माने मौजूद होते हैं। यानी हमारी किताबों के अलावा भी जो हम पढ़ते हैं, कहीं और से भी किताबें पढ़ते हैं, कोई कहानी पढ़ते हैं, कुछ भी पढ़ेंगे तो वो वाले मीनिंग भी उसमें होते हैं। तीसरा सवाल देखिए, हुरूफ तहज्जी का तरतीब से याद होना क्यों ज़रूरी है। हुरूफ तहज्जी का तरतीब वार याद होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि लुग़त हुरूफ तहज्जी के एतबार से तरतीब दी जाती है। हुरूफ तहज्जी याद होने से हम जल्द से जल्द अपने मतलूबा अल्फाज के मीनिंग लुग़त में तलाश कर सकते हैं। यानी हम जो भी हमें लफ्ज़ हो, अगर हमें हुरूफ तहज्जी याद होगा तो आसानी से हम वो लफ्ज़ ढूंढ लेंगे, ज़्यादा हमें मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ेगा, यानी हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, इजीली हमें मिल जाएगी क्योंकि लुग़त में जो हुरूफ तहज्जी के एतबार से उसके मीनिंग दिए होते हैं। चौथा सवाल, सुल्तान मंजिल में लफ्ज़ मंजिल के क्या मानी है। सुल्तान मंजिल में लफ्ज़ मंजिल का मतलब है रहने की जगह यानी मकान, जगह जहाँ लोग रहते हैं, ठीक है। तो अगला हम क्वेश्चन देखेंगे। तो देखिए ये अगला क्वेश्चन है, इन तस्वीरों को गौर से देखिए। तो ये तस्वीर हम देखते हैं, देखिए बच्चे लुग़त देख रहे हैं। यहाँ पर 2 बच्चे बैठे हैं ना, डाकिया खत बांट रहा है। अब ये देखिए औरत कपड़े सी रही है। अब यहाँ उस्ताद तख्ते स्याह पर लिख रहे हैं, यानी ब्लैक बोर्ड पर लिख रहे हैं। अब अगले सफ़े पर हम चलेंगे। तो देखिए इन तस्वीरों में बच्चे, डाकिया, औरत और उस्ताद काम कर रहे हैं। तो ये सब फ़ाइल है, यानी जो काम करते हैं उसको फ़ाइल कहते हैं, काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं।
اور کوئی سا بھی کام ہوتا ہے اس کو ہم فعل کہتے ہیں. فعل ہم نے اس سے پہلے والی چیپٹر میں کر رکھا ہے, تو یہ گرامر کا کام ہے, اچھی طرح سے دیکھ لیں گے. تو میں پھر سے پڑھ رہی ہوں. دیکھیے, آپ کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں, یعنی جو کام کرتا ہے اس کو فاعل کہتے ہیں. میں ابھی پڑھ رہی ہوں نا, تو میں پڑھنے والی ہوں, تو میں فاعل ہوئی نا. تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, تو آپ دیکھنے کا کام کر رہے ہیں, تو دیکھنے والے آپ فاعل. ٹھیک ہے نا, تو جو کام کرتا ہے اس کو فاعل بولتے ہیں. ٹھیک ہے, اب نیچے دی گئی ہوئی تصویروں کو دیکھ کر فعل اور فاعل لکھیں. فعل یعنی کام, اور فاعل کام کرنے والا. ٹھیک ہے نا, تو یہاں پہ دیکھیے فعل ہے, یہ دیکھیے کمہار ہے, برتن بنا رہا ہے نا. تو فعل کیا ہے؟ برتن بنانا. اور فاعل کون ہے؟ کمہار. اب اس میں دیکھیے عورت ڈانس کر رہی ہے نا, ناچ رہی ہے. تو فعل کیا ہے؟ ناچنا. اور فاعل کون ہے؟ ناچنے والی عورت. ناچنے والی یہ ہے نا, تو ناچنے والی عورت فاعل. اب یہ عورت جو ہے کپڑے سی رہی ہے, فعل کیا ہے؟ کپڑے سینا. اور فاعل کون ہے؟ کپڑے سلنے والی عورت درزن. یہ درزن ہو سکتی ہے نا کپڑے سلنے والی. اب یہ دیکھیے بچہ پڑھ رہا ہے, فعل کیا ہے؟ پڑھائی کرنا. فاعل کیا ہے؟ بچہ پڑھائی کرتا ہوا. بچہ ہے نا, یہ اس کا نام تو ہمیں معلوم نہیں, تو بچہ کہہ رہے ہیں. اب یہ بچہ نہا رہا ہے, فعل کیا ہے؟ نہانا. اور فاعل نہاتا ہوا بچہ. ٹھیک ہے نا. اگلے صفحے پر ہم چلیں گے, اگلے پیج پہ دیکھیے. اب یہاں پر دیکھیے نیچے لکھے ہوئے الفاظ لغت میں جس ترتیب سے آتے ہیں اسی ترتیب میں لکھیے. یعنی یہ جو لفظ ہیں ان کو دیے ہوئے ہمیں دیکھنا ہے کہ ڈکشنری میں یعنی لغت میں یہ لفظ جو ہیں کس طرح آئیں گے. سب سے پہلے کیا آئے گا؟ تو پہلے آئے گا ابر, یعنی الف کے بعد بے ہے تو ابر. تو الف کے بعد یہ آتا ہے حروف ہے کا, تو اس کے بعد حرف آئے گا, اس کے بعد سرائے, اس کے بعد لام لغت, پھر مضمون, اور یہ منزل. آخر میں آئے گا منزل, کیونکہ مضمون میں میم کے بعد زواد ہے, تو زواد پہلے آتا ہے, نون بعد میں آتا ہے. دیکھیے دونوں شروع میم سے ہی ہے, لیکن زواد پہلے آتا ہے اس لیے مضمون پہلے آئے گا, نون بعد میں آتا ہے اس لیے نون منزل جو ہے مضمون کے بعد آئے گا. تو آپ لوگ ترتیب سے لکھ لیں گے, یعنی لائن سے. ترتیب لائن کو کہتے ہیں, سلسلے کو. اب نیچے دیے ہوئے لفظوں کو ان کے صحیح خانوں میں لکھیں. تو صحیح خانوں میں لکھنا ہے, یہ مذکر کا خانہ ہی ہے, مؤنث کا خانہ ہے, تو یہ لکھنا ہے ہمیں. دیکھیے تو مذکر یعنی نر ہوتے ہیں نا, آدمی جسے کہتے ہیں, اور مؤنث یعنی مادہ عورت. جس سے پہلے بھی چیپٹرز میں مذکر اور مؤنث آ رکھے ہیں, وہ بھی دیکھ لیجیے گا آپ. مذکر مؤنث کی تعریف بھی دے رکھی ہے پچھلے چیپٹر میں. دیکھیے مذکر میں قافلہ, انعام, حروف, تخت سیاہ, لفظ, سوال. اب اس کے بعد ہے مؤنث اردو, منزل, کتاب, مبارکباد, ترتیب, جماعت. ٹھیک ہے. اب اگلا جو ہے کوشچن, نیچے دی ہوئی تصویروں پر دو جملے لکھی. ایک تصویر دی ہوئی, اس پر دو ہمیں جملے لکھنے. تو یہاں پر بلیک بورڈ کی تصویر دی ہوئی ہے اور استاد بھی ہیں, تو بلیک بورڈ پر استاد لکھ رہے ہیں. یہ لکھ رہے ہیں نا, بلیک بورڈ کالے رنگ کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب اگلے صفحے پر ہم چلیں گے. اب اگلا دیکھیے, استاد ہیں یہاں پہ پڑھا رہے ہیں بچوں کو. استاد ہمیں تعلیم کی دولت دیتے ہیں. استاد کا حق ماں باپ سے بڑا ہوتا ہے. اب یہاں پہ دیکھیے لغت ہے, یہ کتاب ہے, اس میں دیکھیے اوپر نام لکھا ہوا ہے لغت. لغت میں ہم الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں. تو الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں. لغت ہمارے ذہن کو اور تیز کرتی ہے. تو پلیز بچوں آپ لوگ بھی لغت دیکھیے تاکہ آپ لوگ کا بھی ذہن تیز ہوگا. وہ لغت دیکھنے کی پریکٹس کیا کیجیے. ٹھیک ہے نا. نیچے دیے ہوئے لفظوں کے واحد لکھنے میں. ٹھیک ہے نا. تو یہ جمع ہے, یہ واحد. تو اوپر جمع لکھی ہوئی ہے, نیچے واحد ہم نے لکھی. طلبہ, طالب علم, اسباق, سبق, الفاظ, لفظ, سوالات, سوال, مضامین, مضمون, لغات, لغت, منازل, منزل, معلومات, معلوم. ٹھیک ہے. اب اگلا کام ہے عملی ورک, عملی کام یعنی کہ پریکٹیکل ورک ہے یہ. اخبار سے 5 الفاظ چنیے اور لغت میں ان کے معنی تلاش کر کے لکھیے. اخبار یعنی نیوز پیپر لیں گے, اردو نیوز پیپر لیجیے آپ, اور اس میں سے جو ہے 5 الفاظ لکھیے. تو دیکھیے میں نے لکھ دیے, آپ لوگ اپنی مرضی سے دیکھ لیجیے گا, اور کوئی سے لفظ لکھ سکتے ہیں تو وہ لفظ لکھ لیجیے. دیکھیے میں نے یہاں پر لکھ دیا عمر قید یعنی ساری عمر قید میں گزارنا. تشدد, جھگڑا, لڑائی. تعمیر کرنا, بنانا, سالگرہ, جنم دن, پیدائش کا دن. نجی, ذاتی.
تو اس کے علاوہ بھی آپ اور کوئی سے بھی لفظ دیکھ سکتے ہیں. نیوز پیپر لیجئے, اخبار لیجئے, اردو اخبار میں ڈھونڈیے کچھ مشکل الفاظ اور ان کے میننگ جو ہے لغت میں آپ دیکھیے. تو یہیں پر ہمارا جو ہے چیپٹر ہو گئی ہے مکمل. تو یہیں پر میں اپنی ویڈیو بھی مکمل کرتی ہوں. امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگ رہی ہوگی. اچھی لگ رہی ہے تو اسے لائک کیجیے, زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, اور تاکہ جو ضرورت مند بچے ہیں ان کی ضرورت پوری ہو سکے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کیجیے, کیونکہ چینل کا سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے. آپ لوگ چینل سبسکرائب کرتے ہیں تو میری ہمت بڑھتی ہے. تو پلیز میری ہمت بڑھا دیا کریے. ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.